آئیے میں ایک اور مقامی شاعر جناب مہتاب سلم سے گزارش کر رہا ہوں، انہی کے ان دو مصروں سے کہ مذہبی دنگے سیاسی وار اور غربت کے بیچ، مذہبی دنگے سیاسی وار اور غربت کے بیچ اپنی آزادی کے 70 سال پورے ہو گئے۔ آج آزادی کے 70 سال پورے ہونے پر میں جناب مہتاب سلم سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے کلام سے نوازیں۔ پر بلا تمہید میں شعر پڑھنا شروع کرتا ہوں جشن آزادی کے موقع سے۔ ایک شعر کہ مذہبی دنگے سیاسی وار اور غربت کے بیچ، کیا بات ہے، پڑھیے۔ مذہبی دنگے، عمران شعر دیکھو، کہ مذہبی دنگے سیاسی وار اور غربت کے بیچ کیا اپنی آزادی کے 70 سال پورے ہو گئے۔ واہ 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 واہ، مذہبی دنگے کیا بات، سیاسی وار اور غربت کے بیچ اپنی آزادی کے 70 سال پورے ہو گئے۔ اور ایک شعر دیکھیں کہ ظلم کے سائے میں مجبور جینے کے لیے، ظلم کے سائے میں مجبور ہیں جینے کے لیے، شرم اب آتی ہے کہتے ہوئے آزاد ہیں ہم۔ چلیے یہاں سے میں شعر پڑھنا شروع کرتا ہوں، ارشاد، شعر دیکھیں کہ مت ایسے ویسے لوگوں کی بات میں رہ، واہ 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 واہ، مت ایسے ویسے لوگوں کی بات میں رہ، اپنے رستے چل اور اپنی ذات میں رہ، مت ایسے ویسے لوگوں کی بات میں رہ، اپنے رستے چل اور اپنی ذات میں رہ، اور بڑھ کر بولنے والے جان گواں بیٹھے، عزت سے جینا ہے تو اوقات میں رہ۔ کیا بات ہے، واہ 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 واہ، بڑھ کر بولنے والے جان گواں بیٹھے، عزت سے جینا ہے تو اوقات میں رہ، اور میری مٹھی میں تیری کمزوری ہے، زندہ رہنا ہے تو میرے ہاتھ میں رہ۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔